अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका एंकर शीदा छुरा। आज हमारे साथ मौजूद हैं राज खुरुल साहब और आज इन्होंने टी शर्ट पहनी हुई है। आज हम इनसे जानेंगे ये टी शर्ट इन्होंने क्यों पहनी हुई है। बताइएगा राज खुरुल साहब। मैं दसा कि मैं टी शर्ट क्यों पाई? हाँ जी, हाँ जी, साफ साफ दसा जी जी, क्योंकि माड़ी अपनी है, मैं पा ना लावा। लेकिन असल गल ये नहीं, असल गल ये है कि मैं आज गया सा एयरपोर्ट। अच्छा, हाँ एयरपोर्ट पर तो पता फिर उतना चंगे पहले घोरे शोरे भी होने और भी लोग होने, फिर मैंड करने। मैं क्या आज शर्ट सटिया वो लेना वाली है, ऊपर माड़े दस्तखत भी होने। बड़ी बड़ी कलरफुल आपने पहनी हुई है शर्ट। मैं हमेशा जड़ा ना रंग बिरंगियां चीज़ां पसंद करना, सिवाय एक तुसा ने बाकी हर चीज़ माड़े को रंग बिरंगी है। अच्छा, नहीं मैं आपको रंग बिरंगा नजर नहीं आता। ना तुसा बिल्कुल अदरके हो। अच्छा, हाँ थे तुसा बड़े मतलब मने दरपने किस्म ने एंकर हो, पर रंग तुसा च कोई नहीं, मैं माजरत चाहना है। अच्छा, जी तो आप नाजरीन को बताएंगे हमारे एयरपोर्ट पर आप क्यों गए हुए थे? बड़ा चंगा सवाल किया तुसा। अज तो पता क्या होया, अपने शहबाज शरीफ साहब नहीं, हाँ हाँ हाँ, वो झूले से ना इंग्लैंड। अच्छा, हाँ आज जनाब थड़क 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 ऐसा सज्जे पासे अपना अपनी मरियम औरंगजेब नहीं। आप शहबाज शरीफ साहब को आप सी ऑफ करने के लिए गए? ना मैं शोल मेला तकड़ गया था ना। अच्छा। सज्जे पासे अपना मरियम औरंगजेब, खब्बे पासे क्या ना जाकत निकी निकी दाढ़ी वाला जेड़ा तुसा भी आखने हो ओई अता जेड़ा वो भी नाल साहब। आप अता तारड़ साहब का नाम सही करके लें ना, मैं सही किया। आप नाराज होंगे। ना हाँ ओई गल ये है कि जिसले अपना उठो लंघे ना तो एक सिक्योरिटी वाला खलता सा, वो तड़क इस तरह सलूट मारिया इस तरह करके ना अपना शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज शरीफ साहब उधर रुक के खड़े रहे। देखा मरियम, देखा था ये कितने लोग मेरी इज्जत करते हैं। ये यकीनन इसका घर जो मैंने उधर अंडरपास बनाया ना उसके पास होगा, इसको फ़ायदा हुआ होगा। ठीक कह रहा हूँ जवान? उस आखिर नहीं जनाब, गल हो रहा है माड़ा अंडरपास कोई घर कोई नहीं होया इस तरह कि अपना तुसा ना वो जड़ा क्या है गुलू बट मुछाला गुलू बट जिस अपना मॉडल टाउन अब गड्डियां भरियां सी। ये सारी बातें आपके सामने हो रही हैं। मैं उत्थे खलता जनाब, मैं तो फिर तुसा पता मैं तो पैर नहीं मिट्टी नहीं छोड़ी ना। मैं क्या जिल्लै शहीद छुरे साहब ने प्रोग्राम जासा तो सारियां गल्लां लाइव दस, ये लाइव है ना? हाँ लाइव। तो मैं फिर उसका कहा भी वो जी गड्डियां भरियां ना अपना गुलू बट उसने जे गड्डी माड़े साले ने भी सी। क्या मतलब तुम्हारा? नहीं मैं बड़ा खुश हुआ साले को मैं गड्डी मंगी कि मैं अपने बच्चों की चिड़िया घर खड़ना तो इनकार कर गया उधर भजीस ना। मैं फिर बड़ा खुश हुआ, मैं फिर बड़ियां लुडियां छुड़ियां पाई। फिर हाँ अपना शहबाज शरीफ साहब अगे निकल गए हैं। अच्छा अगे निकले तो उन्होंने सामान खोलिया। मैं नाल लाना क्योंकि मैं तुम्हें पता मैं भी थोड़ा सिक्योरिटी वाला बंदा ना। अंदर गया तो उन्होंने सामान जिला खोलिया तो विच जनाब वो लंबे लंबे बूट नहीं होने जो बारिशें ला के फिरने से अपना वो क्या होने वो जब सैलाब आता है तो हाँ एट शैट उस आख्या भी जनाब शहबाज शरीफ साहब ये सामान आप क्यों लेके जा रहे हैं इंग्लैंड में? तो ये बहुत मिलता नहीं ये मैं ये वापस कर दूंगा। अब हमारी हुकूमत का कोई चांस नहीं है तो मैं ये बुढ़ भी वापस कर दूंगा, ये हेड भी वापस कर दूंगा और वहाँ वापस हो जाता है। उसने उस आखिया जनाब ठीक है ऐसा ना काम तो चेक करना। मैं मैं सवाल पूछा, उसने रब सारा चेक किया सामान वो टैग जा नहीं होना जो लाने चाजा वाले वो इसने लाया खड़ा करके पट्टे पर सटिया पट्टे छिकिया ऐसा सामान घर हो गया ही। अच्छा उतो फिर अपना 2 कदम अगे जिला गए ना तो उन्हें रोकया अपना वो क्या होने जेडे अपना जेडे होने होता है कौन से वाले जेडे वहां पे बहुत सारे FIA वाले होने ना FIA वाले क्या बाबू जी गल सुनो क्या मतलब तुम्हारा? मैं तुम्हें बहुत नजर आता हूँ, मेरा नाम शहबाज शरीफ है, मैं 3 दफ़ा वज़ीर आला रहा हूँ। बाबू जी मेरे बड़े भाई हैं वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हैं। उस आखिया जनाब वो ठीक है तुसान लेकिन अपना कोई कार्ड दसो, कोई पासपोर्ट दसो, कोई शनाख्ती कार्ड दसो, असा इतने एंटर करना। नहीं
مریم میرا پرس دو، تاتر میرا پرس دو، یہ لو دیکھو یہ وزیر اعلیٰ رہا ہے، میرا نام شہباز شریف ہے، میں نے 163 انڈر وے بنائے، پاس وے بنائے ہیں، انڈر پاس بنائے ہیں۔ آپ کی ایکسیس وہاں تک کیسے ہوئی جہاں پہ ان کو FIA والے نے؟ اللہ نے ودیا تو صرف بھی راج گرول کی تو جاننا ہی نہیں ہے۔ اچھا، راج گرول ہر اس جگہ پر ہونا جتھے VIP موومنٹ ہونی، اتھے راج گرول کدے سجیوں کدے کھبیوں کدے اپروں، جی بھی کوئی روکے بھی نہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہمارے کو ایک ایسا کارڈ ہے، اچھا ہاں جو انہاں کی بھی سمجھ نہیں، امی کی بھی سمجھ نہیں، میں ایسا کہنا ہوں جاؤ جی یہ کہیں اس ٹوپی کا کمال تو نہیں ہے؟ نہ ٹوپی نہ کمال تو ہونا، لیکن اتھے اس ٹوپی نہ کمال نہیں۔ اچھا ہاں اتنے کاٹنا تو جناب انہیں آخیا جی اپنا تصا تکاؤ، اور تکایا انہیں آخیا تو مجھے جانتے نہیں ہیں، اس آخیا جی نہ جاننے ہیں اساں تساں، بہرحال اساں چیک کر سکوں جلے ٹک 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 اسکرین پر جناب یہ ٹک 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 کریاں تصویراں ٹٹیاں ہیں۔ اچھا انہیں آخیا جی جناب معذرت چاہنے ہیں تساں تے اج فلائی نہ کر سکے، اس آخیا میں نہیں فلائی کروں گا، جہاز فلائی کرے گا، میں تو جہاز میں انہیں اس آخیا جی مطلب بسا نہیں ہے کہ بھی تساں جا نہ سکنے، وہ جہاز بہ نہ سکنے، کیونکہ تساں نام لکھیا ڈینجرس لکھیا اور لکھیا کہ خطرناک بندہ ہے، اس نا اپنا کیا ہونا ایگزٹ کیا ہونا ایگزٹ کنٹرول لسٹ، اللہ تساں نہ پلا کرے کیا کھنے ECL تساں TCS جی کام تو نہ کرنے رہے تے پھر کساں تساں پتہ ہے ECL ایگزٹ کنٹرول لسٹ، ECL پہ آخنا، اب میں سمجھا پہ TCS اچھا ECL۔ انہوں نے آگے جناب تساں نہ جا سکتے، کیا بدتمیزی ہے، میں کیسے نہیں جا سکتا، میری ڈیل ہو گئی ہے اور تم مجھے جانتے نہیں ہیں، میں جاؤں گا اور رک جاؤں گا، مجھے کوئی نہیں روک سکتا، مجھے روک کے دکھاؤ۔ اس آخیا جی روک کیا کہہ دساں، بس سمجھو کہ تساں کی روک ہی کے دا بس جو تھا دو باری پیر مارے نے بڑے اس طرح باہر بھی تکیا نہیں بھی پہچان گئے، دیکھا تو نے شہباز شریف صاحب نے آپ کو پہچان کے دا جناب۔ ناظرین یہاں پہ راز غول صاحب آپ کو ایک بڑی خبر دے رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے ان کو پہچان لیا۔ جی بتائیے گا راز غول صاحب۔ چھرا صاحب یہی آتاں تسانیاں جڑیاں نا یہ بھی چنگیاں لگنیاں کہ تسا راج گرول کے بارے جس نے تعارف کرانے ہو، جس نے راج گرول کے بارے دسنے ہو، تے بندیاں کی پتہ لگنا کہ کوئی بیٹھی تسالی تے جناب انہاں پھر اپنا آخیا کیا بدتمیزی ہے، تم نے دیکھا راج گرول کہ انہوں نے مجھے روکا، اگر مجھے روکنا ہی تھا تو میرا سامان چیک کرنے کی کیا ضرورت تھی، میرا سامان کھولنے کی کیا ضرورت تھی، اس میں سے ایک ایک کپڑا، ایک ایک بوٹ، ایک ایک ٹائی نکالنے کی کیا ضرورت تھی۔ میں آخیا جی گل سنو، میں اگر ایک گل سنا برا طرح بنا سو، نہیں راج گرول تمہاری بات کا ہم کیسے برا بنا سکتے ہیں، ہم 3 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ہم نے 163 انڈر پاس بنائے ہیں، تمہاری بات کا ہم کیسے برا بنائیں گے۔ میں آخیا جی گل یہ ہے کہ ہماری ایک باری ڈیوٹی لگی سی ایک سوئمنگ پول پر، اچھا اتنے میں بیٹھا تھا، ایک ایسے کڑی آئی بڑی سونی، آپ کی ڈیوٹی کیسے لگی وہاں پر؟ اوے اللہ نے بندیا تو سوال اپنی حیثیت نے مطابق پوچھیا کر، تو ایسے سوال بھی پوچھنا ہے جس سے کوئی پوچھا نہیں، بس ہماری گل سنیا کر۔ نہیں آپ ہمارے ناظرین یہ جاننا چاہتے ہیں، ناظرین کوئی شیدہ جرا نہیں، وہ بڑے تیز ہونے، ناظرین سمجھ گئے کہ بھی یہ بندہ جڑا ہے نا یہ جڑی وہی شخصیت ہے، یہ بڑی بھاری شخصیت ہے۔ تو ہویا پھر یہ کہ میں کہ جو تھا ہمارا سوئمنگ پول ڈیوٹی لگی سی، ادھر ایک کڑی آئی لمبے لمبے وال، بیگ اس چایا تڑک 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 کرنی آئی، اتنے اس بیگ رکھیا، پہلے اپنی جیکٹ لائس، پھر اپنا وہ ٹراؤزر ہونا نا سوٹ والا وہ لایا، پھر بن اس جناب وہ چیلے لائے سے جڑے ایسا چھال مارنے پانی دھوم کر کے، اور جس کی کیا آخنے سوئمنگ وہ لائے سے، اس طرح آئی رکھا بیگ ساتھ کی تھا، گئی جا کے چھال مارنے کی، میں کیا نا بیوی نا اے نہیں ہو، آپ نے روک لیا؟ میں روک دیتا جناب، میں کیا تو اتنا پانی اجازت کسی اجازت چھال مار لگی ہے، میں اتنا افسر لگا تاری ضرورت کس نہ ہوئی، اس کا کیا کہ دیکھیں اب ہم میرا کارڈ بنا ہوئے، میں کیا آج کل پابندی ہے، آج کل کرونا ہے، اتنا نانے نہیں پابندی ہے، اتنا تو اتنا چھال نہ مار سکڑی، اتنا نہ سکڑی، میں تکنا تو کس طرح نانی،
اس پتہ کیا آ گیا؟ اس نے کہا دیکھیں میں آپ کی عزت کرتی ہوں، آپ کی ریگارڈ ہونا نا، ریگارڈ کرتی ہوں، لیکن آپ نے مجھے اس وقت روکنا تھا جب میں اپنا ڈریس چینج کر رہی تھی، جب میں کاسٹیوم پہن رہی تھی۔ میں کیا دیکھو نا کہ جڑا کپڑے چینج کرنے، کاسٹیوم چینج کرنے تساں اتنا 10 باری چینج کرو، میں تمہارے سامنے کرو، کوئی روک ٹوک نہیں، نہ آنے اوپر پابندی ہے۔ اچھا